قبر و حشر میں بھی ہماری نجات کا سامان بنیں گے. الحمد للہ وہ ہستی حسین شہزادہ عظیم المنزل حضور ڈاکٹر ناصر محمود الحور اور ان کے ساتھ دیگر کابرین اس وقت نشتر پارا میں جلوگر ہو چکے ہیں. محبتوں سے عقیدتوں سے ان عظیم پیمانوں کی بارگاہ میں خراج پیش کریں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ رسالت، سیدی مرشدی، ان کو جانے دو، سیدی مرشدی، اهلا وسهلا.